الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ امید امیدیں تمام احباب خیریت خیریت سے ہوں گے الحمد الحمدللہ حج 2026 چھبیس کی رجسٹریشن کا عمل بخوبی اپنے اختتام کو پہنچا اور تمام احباب کی سوچ سے اور امیدوں سے زیادہ بڑھ چڑھ کے لوگوں نے الحمدللہ اس میں حصہ لیا ہے اور اپنی نیت کا اظہار کیا ہے کہ وہ حج بیت اللہ کے لیے حاضر ہیں اللہ باک ہم سب کی ان کوششوں کو ان نیتوں کو اپنی رحمت سے اپنے فضل سے سچا اچھا فرمائے اپنے دربار میں قبول فرمائے اور ہم کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائیں اسی سلسلے میں بات کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم آہستہ آہستہ الگ الگ ویڈیوز بنا رہے ہیں ان تمام چیزوں کی جس کی آپ کو حج کی تیاری میں ضرورت پڑے گی تو انہی تمام چیزوں میں سے ایک چیز ہے پاسپورٹ اور آج کی اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے پاسپورٹ کی تیاری اس کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے کیا عوامل ہیں کیا طریقہ کار ہیں ہماری تمام ویڈیوز ہمارے یوٹیوب چینل حج بیت اللہ پہ بھی موجود ہیں اس کے علاوہ ہمارے واٹس ایپ کے چینلز ہیں اور ہماری زیادہ تر اپڈیٹس واٹس ایپ پر آ رہی ہوتی ہیں ہمارے چینل کے لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اور ہمارے یوٹیوب چینل کی ڈسکرپشن میں موجود ہیں تو اگر آپ کو حج بیت اللہ سے متعلق اپڈیٹس کی تلاش ہے تو آپ ہمارے چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں اس کے علاوہ مرد اور خواتین کے دو چھبیس کے واٹس ایپ کے گروپس الگ, الگ الگ بنا لیے گئے ہیں مردوں کے گروپ کا لنک شیئر کیا جا رہا ہے خواتین کے گروپ کی طریقہ کار یہ ہے کہ اس کے لیے ریکویسٹ بھیجیں گے اس کو چیک کیا جائے گا اگر وہ واقعی خواتین ہیں تو اس کو اس گروپ میں ایڈ کر لیا جائے گا اس کی ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی آپ دعا کریں کہ تمام احباب جو ہمارے ساتھ ان تمام کوششوں میں جڑے ہوئے ہیں اللہ پاک ان کی کمی کوتائیوں کو معاف فرمائیں اور اپنی رحمت سے اپنے فضل سے ان کی کوششوں کو قبول فرمائے اللہ پاک ہم سب کو حجات کی خدمت ضیافت اور رہنمائی کا شرف نصیب فرمائیں آمین تو جس طرح دوسری تمام چیزوں کی ہمیں ضرورت ہے اسی اسی کے اندر اندر ایک چیز جس کی بہت زیادہ ہمیں ضرورت ہے وہ ہے پاسپورٹ کبھی بھی آپ پاکستان سے باہر سفر کریں گے تو اس کے لیے پاسپورٹ ہونا لازمی ہے جس طرح پاکستان کے اندر سفر کرتے ہوئے آپ کے پاس شناختی کارڈ نیشنل آئیڈنٹیٹی کارڈ ہونا ضروری ہے اس طرح پاکستان سے باہر سفر کرنے کے لیے پاسپورٹ ہونا ضروری ہے آپ کو اس چیز کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کے پاسپورٹ کی ایکسپائری ڈیٹ 31 دسمبر سے پہلے کی ہے تو آپ کو اپنا پاسپورٹ رینیو کروانا ضروری ہے آپ حج بیت اللہ کے لیے یہ والا پاسپورٹ استعمال نہیں کر سکیں گے اسی طرح اپنا پاسپورٹ کھول کے یہ بھی چیک کر لیجئے کہ اس میں کم سے کم تین یا چار کم سے کم چار پیج خالی ہوں تاکہ وہاں پہ انٹری ایگزٹ کی اسٹیمپس لگ سکیں اگر نہیں ہیں تو بھی آپ کو اپنا پاسپورٹ رینیو کروانا پڑے گا پاسپورٹ دو طرح کے بنتے ہیں ایک مشین ریڈیبل پاسپورٹ ہوتا ہے اور ایک ای e پاسپورٹ ہوتا ہے عام عوام کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس وقت ہم صرف مشین ریڈیبل پاسپورٹ کے سلسلے میں آپ سے بات کر رہے ہیں مشین ریڈیبل پاسپورٹ کو اگر آپ کا بنا ہوا ہے اور آپ کو اس کو رینیو کروانا ہے تو پاکستان کے اندر بیٹھے بیٹھے یا پاکستان کے باہر بیٹھے بیٹھے ایک آن لائن سسٹم دیا ہے ڈی دی جی پاسپورٹس نے جس کے ذریعے سے آپ اپنے گھر سے بیٹھے بیٹھے اپنے موبائل سے یا اپنے کمپیوٹر سے ہی پاسپورٹ کو رینیو کر سکتے ہیں اس سسٹم کا لنک اس ٹائم آپ کو اپنی سکرین پہ نظر آ رہا ہے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی انشاءاللہ ہم کوشش کر کے اس میں ڈال دیں گے تو اس سسٹم کے ذریعے سے آپ آن لائن بیٹھے بیٹھے فیس بھی پے کر سکتے ہیں اور اپنا پاسپورٹ رینیول بھی ڈال سکتے ہیں آسان سسٹم ہے ہم نے خود اپنے گھر والوں کے پاسپورٹ اس سے رینیو کیے ہیں اور سہولت سے سارا کام ہوتا ہے اس سسٹم کے لیے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ اگر آپ پاکستانی شہری ہیں پاکستان میں رہتے ہیں تو یہ صرف رینیول کے لیے اپلیکیشن کارآمد ہوگی اگر آپ کو اپنا پاسپورٹ نیا بنوانا ہے اگر آپ کو اپنے پاسپورٹ میں کوئی چینجنگ کروانی ہے مثال کے طور پر آپ کی وائف کا جو پرانا پاسپورٹ تھا وہ اس کے والد کے نام پہ بنا ہوا تھا اب آپ اپنے نام پہ بنوانا چاہتے ہیں یا کچھ بھی بدلوانا چاہتے ہیں انفارمیشن یا اگر آپ کا پاسپورٹ خراب ہو گیا ہے یا گم ہو گیا ہے اور آپ اس کی دوبارہ پرنٹ کروانا چاہتے ہیں تو ان تمام صورتوں میں آن لائن سسٹم کام نہیں کرے گا آپ کو پاسپورٹ آفس جانا پڑے گا یہ جو آن لائن سسٹم ہے یہ صرف ایک صورت میں کام کرے گا اور وہ صورت یہ ہے کہ آپ کا پاسپورٹ موجود ہے آپ کا پاسپورٹ اکتیس دسمبر سے پہلے ایکسپائر ہونے والا ہے اکتیس دسمبر دو ہزار چھبیس سے پہلے ایکسپائر ہونے والا ہے اور آپ پاکستان میں ہیں تو آپ اس سسٹم کے ذریعے سے اپنے پاسپورٹ کو رینیو کروا سکتے ہیں جب آپ اس سسٹم کے ذریعے سے اپنے پاسپورٹ کو رینیو کروانے کے لیے جائیں گے تو اس کی جو فیس شیڈیول ہے وہ اس وقت آپ کی سکرین پہ نظر آ رہا ہے اگر آپ پانچ سال ویلیڈیٹی والا پاسپورٹ لیتے ہیں تو اگر آپ تھرٹی سکس پیجز چھتیس پیج کا لیں گے تو اس کی فیس ٹوٹل پانچ ہزار پانچ سو روپے لگے گی اور اگر آپ ارجنٹ بنوائیں گے ایک ہفتے کے اندر تو وہ آٹھ ہزار پانچ سو روپے کا بنے گا اس میں یہ بھی خیال رکھیے گا کہ اگر آپ آن لائن سسٹم سے بنوائیں گے تو پاسپورٹ کی جو اوریجنل فیس ہے اس میں ایک ہزار روپے آن لائن سروس چارجز یہ لوگ لے رہے ہیں یعنی یہی پاسپورٹ اگر آپ پاسپورٹ آفس سے رینیو کروائیں گے تو چار ہزار پانچ سو روپے میں آپ کے خرچے میں ہو جائے گا اگر آپ آن لائن سسٹم سے کروائیں گے تو ایک ہزار روپے زیادہ لگیں گے یعنی پانچ ہزار پانچ سو روپے میں رینیو ہوگا تو اس چیز کا خیال رکھیے گا ارجنٹ تقریباً ایک ہفتے یا دس دن میں آ جاتا ہے نارمل ایک مہینہ دو مہینے ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہمارے پاس کام کا لوڈ کتنا ہے عام طور پر مہینے سے دو مہینے میں انشاءاللہ آ جاتا ہے اس کے علاوہ اس چیز کا آپ یہ خیال رکھیں کہ یہی پاسپورٹ دس سال ویلیڈیٹی کا بھی بن سکتا ہے اگر آپ پانچ سال کا بنوائیں گے تو پینتالیس سو خرچہ آئے گا اگر آپ دس سال کا بنوائیں گے تو چھ ہزار سات سو روپے خرچہ آئے گا تو میرا آپ سے درخواست یہ ہے آپ لوگوں سے کہ اگر آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو تو ایک ہی دفعہ دس سال ویلیڈیٹی والا پاسپورٹ بنوانے تاکہ آپ لوگوں کو آگے پریشانی نہیں ہو بار بار آپ کو آن لائن یا پاسپورٹ آفس نہیں جانا ہو اور آپ کا زیادہ کام چل سکے اگر آپ کا سفر زیادہ ہے تو آپ سیون بہتر پیج کا یا سو پیج والا پاسپورٹ بھی بنوا سکتے ہیں اگر آپ کا سفر کم ہوتا ہے باہر ملک کا تو آپ نارمل چھتیس پیج کا نارمل پاسپورٹ بنوا لیں لیکن دس سال ویلیڈیٹی والا بنوا لیں گے تو اس سے ان شاء اللہ آپ کو سہولت اور فائدہ رہے گا کہ آپ کو آگے مستقبل میں بھی اگلے سال اس سے اگلے سال ان شاء اللہ حج کے لیے جانے کے لیے یا بار بار بیچ میں سال کی عمرے میں جانے کے لیے ان شاء اللہ آپ کو دوبارہ پاسپورٹ بنوانے کی زحمت نہیں اٹھانی پڑے گی اس سسٹم کو جب آپ چلائیں گے آن لائن سسٹم کو تو اس کو چلانے کے لیے آپ کو دو چیزوں کی ضرورت ہوگی نمبر ایک آپ کا جو شناخت قومی شناختی کارڈ ہے سی این آئی سی یا اگر آپ پاکستان سے باہر رہتے ہیں تو آپ کو این آئی سی او پی اوور سیز پاسپورٹ والا این آئی سی ملا ہوا ہوگا یا اگر آپ کے پاس اسمارٹ این آئی سی او پی ہے یا اسمارٹ کارڈ ہے تو اس کی آپ کو ضرورت ہوگی وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے یا اس کی دونوں سائڈ کی ہائی کوالٹی تصویریں اپنے موبائل سے کھینچ کے اپنے کمپیوٹر میں کھینچ کے رکھ لیں آپ دوسری اہم چیز جو آپ کو چاہیے ہوگی وہ یہ کہ جو آپ کا موجودہ پاسپورٹ ہے اس کے پہلے اور دوسرے پیج کی تصویر آپ کو چاہیے ہوگی اس کے علاوہ سسٹم بیچ میں کبھی بھی آپ سے بول سکتا ہے کہ جی پیج نمبر مثال کے طور پر پیج نمبر چھ کی تصویر کھینچ کے بھیجیں تو وہ بھی آپ کو اسی میں کھینچ کے تصویر اٹیچ کرنی پڑے گی تو آپ کوشش یہ کریں کہ آپ کا قومی شناختی کارڈ اور آپ کا پاسپورٹ دونوں چیزیں آپ کے ہاتھ میں موجود ہوں پھر اس کے بعد اس سسٹم کے اوپر آپ جائیں ایک اور چیز کا یہ خیال رکھیے گا کہ اس سسٹم میں پیمنٹ آن لائن کرنی پڑے گی تو آن لائن آپ کو اپنے بینک کے کارڈ کے ذریعے سے کرنی پڑے گی اگر آپ پاکستان کے اندر رہتے ہیں تو آپ کا ویزا کارڈ یا ماسٹر کارڈ ڈیبٹ کارڈ یا کریڈٹ کارڈ دونوں چل جائیں گے اگر آپ کے کارڈ پہ آن لائن شاپنگ ایکٹیویٹ نہیں ہوئی بھی ہے تو آپ پہلے سے کروا کے رکھیں تاکہ آپ کو سسٹم استعمال کرتے ہوئے پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے اور اگر آپ پاکستان سے باہر ہیں تو آپ اچھی طرح مطلب یوز آلریڈی کرتے ہوئے آ رہے ہوں گے تو آپ کسی بھی کریڈٹ کارڈ سے یا ڈیبٹ کارڈ کے ذریعے سے اس کو ویزا ماسٹر سے آپ اس کو پے کر سکتے ہیں امریکن ایکسپریس کا سسٹم موجود نہیں ہے اس اپلیکیشن کے اندر تو صرف ویزا یا ماسٹر کے ذریعے سے ہی آپ اس کو پے کر سکتے ہیں جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس سال بارہ سال سے بارہ زیادہ عمر کے بچے بھی حج پہ جا سکتے ہیں تو جو بچہ بارہ سال سے زیادہ عمر کا ہے اور اٹھارہ سال سے کم ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے پاس شناختی کارڈ بھی نہیں ہوگا اور اس کا پاسپورٹ بھی شاید نہ بنا ہو تو اس کے لیے ضرورت سب سے پہلے آپ کو یہ کرنا پڑے گا کہ آپ کو اس بچے کا بی فارم بنوانا پڑے گا نادرا سے جو کہ کمپیوٹرائز بی فارم بنے گا یا آپ فیملی رجسٹریشن ایف آر جی بھی لے سکتے ہیں نادرا سے وہ بھی آپ کو مل سکتا ہے یا اگر آپ کا بچہ پاکستان سے باہر گیا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے بعد این آئی سی او پی بنا ہوا ہوگا یا اسمارٹ کارڈ بنا ہوا ہوگا تو وہ آپ کو ڈاکومنٹ اس بچے کے پاسپورٹ کی رینیول کے لیے چاہیے ہوگا اس کے علاوہ بچے کے جو مدر اینڈ فادر والد اور والدہ ہیں ان کے نیشنل آئی ڈی کارڈ جو ہیں وہ بھی چاہیے ہوں گے یا ان کے آگے پیچھے کی تصویریں چاہیے ہوں گی اگر والد والدہ میں علیحدگی ہو چکی ہے اور بچے کے گارجین کوئی ہیں تو اس کا گارجین سرٹیفکیٹ یا اگر خدا نہ نخواستہ کوئی کورٹ میٹر ہوا ہے کورٹ کے نتیجے میں بچے الگ الگ ہوئے ہیں والد والدہ الگ الگ ہوئے ہیں تو اس کا کورٹ کا ڈیسیشن کا وہ بھی آپ کو چاہیے ہوگا اگر آپ کے والد یا والدہ کی ڈیتھ ہو چکی ہے تو اس صورت میں ان کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی چاہیے ہوگا آپ کو تو یہ وہ تمام ڈاکومنٹس ہیں یعنی اگر اس بچے کے والد یا والدہ کی ڈیتھ ہو چکی ہے تو اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ نادرہ سے جو بن کے آتا ہے وہ بھی چاہیے ہوگا تو یہ وہ ساری ڈاکومنٹس ہیں جو اٹھارہ سال سے کم عمر بچے بارہ سال سے زیادہ اور اٹھارہ سال سے کم عمر بچوں کے پاسپورٹ کو رینیو آن لائن سسٹم کے ذریعے سے کرانے کے لیے آپ کو چاہیے ہوں گے اگر آپ گورنمنٹ آف پاکستان کے امپلائی ہیں چاہے وہ آپ فیڈرل گورنمنٹ کے ہیں پروونشل یعنی آپ صوبائی حکومت کے ملازم ہیں یا وفاقی حکومت کے ملازم ہیں اگر آپ کسی بھی طرح حکومت کے ملازم ہیں گورنمنٹ یا سیمی گورنمنٹ آپ آفس میں کام کرتے ہیں اور اگر آپ اپنا پاسپورٹ آن لائن سسٹم کے ذریعے سے رینیو کرانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سب سے پہلے تو آپ کو اپنا شناختی کارڈ چاہیے ہوگا اس کی آگے پیچھے کی تصویریں اس کے علاوہ جس ادارے میں آپ کام کرتے ہیں وہاں سے این او سی یا نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ آپ کو چاہیے ہوگا کہ جس کے اندر وہ ادارے کے سرور آپ کو یہ لکھ کر دیں گے کہ اگر آپ ہچ پہ جانا چاہتے ہیں تو ان کو کسی قسم -کس کا کوئی اعتراض نہیں ہے اس کے علاوہ آپ کا جو موجودہ پاسپورٹ ہے وہ بھی چاہیے ہوگا جیسے اس کے دو پیج پہلا اور دوسرا اور اس کے علاوہ بیچ کے کسی بھی رینڈم پیج کی آپ کو تصویر کھینچنی پڑے گی اس سسٹم کی پوری جو ڈیٹیلز ہیں کہ یہ سسٹم کیسے کام کرے گا اس کی پوری ڈیٹیل کے لیے یہ جو یہ لنک آپ کی سکرین پر نظر آ رہا ہے آن لائن پورٹل والا اس پورٹل کی جب آپ پہلے پیج پر جائیں گے تو پہلے پیج پر تمام ڈیٹیل اس کی لکھی ہوئی بھی ہے ایک ایک چیز لکھی ہوئی ہے اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں پڑھ سکتے ہیں تیاری کر سکتے ہیں اور جب وہ آپ کی تیاری ہو جائے تو اس کے بعد آپ اس پورٹل پر جائیں اور گھر بیٹھے اپنے پاسپورٹ کی آن لائن رینیول کرا سکتے ہیں تو یہ تو طریقہ کار ہو گیا ان لوگوں کے لیے جن کا پاسپورٹ بنا ہے جن کا پاسپورٹ اکتیس دسمبر دو ہزار چھبیس سے پہلے ایکسپائر ہونے والا ہے اور جو گھر بیٹھے اپنا پاسپورٹ رینیو کرنا چاہتے ہیں اب ہم بات کرتے ہیں ان احباب کی جو کہ نیا پاسپورٹ بنانا چاہتے ہیں یا جو کہ پاسپورٹ آفس کے ذریعے سے اپنا پاسپورٹ رینیو کرنا چاہتے ہیں تو ان دونوں صورتوں کے اندر جو طریقہ کار ہے وہ آپ کی اسکرین پہ اب سامنے آ رہا ہے تو اس کا بڑا آسان طریقہ گورنمنٹ نے کر دیا ہے وہ طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ اینڈرائڈ کا فون استعمال کر رہے ہیں تو پاسپورٹ فی آسان گوگل پلے اسٹور پہ آپ کو نظر آئے گا اگر آپ آئی فون یوز کرتے ہیں تو ایپ اسٹور کے اوپر پاسپورٹ فی آسان کے نام سے ایک ایپ آپ کو نظر آئے گی وہ ایپ آپ اپنے موبائل فون میں ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کر لیجیے یہ ایپ آپ کو مدد کرے گی پاسپورٹ کی فیس کو آن لائن پیمنٹ کرنے میں پہلے یہ ہوتا تھا کہ بہت پہلے کی اگر میں بات کروں تو پاسپورٹ کی فیس صرف نیشنل بینک میں جمع ہوتی تھی اور اس کے لیے بہت لمبی لائنیں لگا کرتی تھیں صبح سات بجے سے لائنیں لگنا شروع ہو جاتی تھیں اور بہت تکلیف ہوا کرتی تھی پھر بعد میں کچھ مجاز بینکوں کو اس چیز کی اجازت دے دی گئی تھی کہ آپ اس کی فیس جمع کر سکتے ہیں اب گورنمنٹ نے بہت ہی آسان سسٹم نکال دیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ پاسپورٹ فی آسان ایپ میں جائیں آپ بتائیں کہ آپ کو کتنے پیج کا پاسپورٹ بنانا ہے نارمل بنانا ہے یا ارجنٹ بنانا ہے کون سی ایکسپائری یا ویلیڈیٹی والا بنانا ہے پانچ سال والا بنانا ہے دس سال والا بنانا ہے تو جب آپ یہ سلیکٹ کریں گے تو وہ آپ کو ٹوٹل فیس بتا دے گا کہ جی آپ کی فیس اتنی ہو رہی ہے اس کے بعد آپ اس کے اندر اپنے شناختی کارڈ کے مطابق اپنی انفارمیشن اسی ایپلیکیشن میں فیڈ کریں گے اور وہیں پر آپ سیو کریں گے تو آپ کے پاس ایک آن لائن سسٹم بن کے آ جائے گا اس کی ایک فیس کی رسید بن کر آ جائے گی جو کہ کہلاتا ہے پی ایس آئی ڈی اس چیز کی انگلش اور اردو کی پوری ڈیٹیل ویڈیوز الگ سے بنا کے ہم نے اسی یہ جو ہمارا چینل ہے حج بیت اللہ اس میں ڈال دی ہیں میں کوشش کروں گا کہ اسی ویڈیو کے اندر ان دونوں ویڈیوز کو انگلش اور اردو کو ٹیگ بھی کر دیا جائے تو اس ایپلیکیشن کو کس طرح استعمال کرنا ہے اس کی الگ الگ ویڈیوز موجود ہیں اس کو آپ دیکھ لیجیے گا اس کا مقصد یہ ہے کہ اس ایپلیکیشن کو استعمال کر کے آپ گھر بیٹھے بیٹھے بھی پاسپورٹ کی فیس پے کر سکتے ہیں یا اگر آپ کے پاس گھر بیٹھے کوئی بینک اکاؤنٹ نہیں ہے تو آپ کے گھر کے قریب جو بھی ایزی لوڈ والا ہے ایزی پیسہ والا ہے جاز کیش والا ہے یو بی ایل اومنی والا ہے یا ایچ بی ایل کنیکٹ والا ہے یا کوئی مزاج بینک ہیں وہ آسانی سے اس کی فیس لے سکتے ہیں تو نمبر ون فیس پے کرنے کا طریقہ بہت آسان کر دیا ہے گورنمنٹ نے اس کو آپ اس ویڈیو کے ذریعے سے دیکھ کے فیس جمع کرا دیں جب آپ فیس جمع کرا دیں گے تو آپ کا آدھا مسئلہ حل ہو گیا اب اس کے بعد باقی آدھا کام آپ کو یہ کرنا ہے کہ اب آپ کو پاسپورٹ آفس جانا ہے اور پاسپورٹ آفیس جا کر اور وہاں پہ پاسپورٹ کی اندراج کروانا ہے پاسپورٹ آفیس کی ٹائمنگ عام طور پر صبح آٹھ بجے سے شام چار بجے تک کی ہوتی ہیں کئی جگہوں پر اس ٹائم نادرا نے پاسپورٹ آفیس نے ٹوئنٹی فور سیون کراچی لاہور وغیرہ کے اندر ٹوئنٹی فور سیون سروسز بھی دے دی ہیں اس کے علاوہ نادرا کے میگا سینٹر جہاں چل رہے ہیں جو کہ ٹوئنٹی فور سیون آپریٹ کرتے ہیں تو کئی جگہوں پر وہاں پہ نادرا کے میگا سینٹر کے اندر بھی پاسپورٹ کے کاؤنٹر لگ گئے ہیں تو کچھ جگہوں پہ تو نادرا میگا سینٹر کے اندر 24-7 پاسپورٹ کے کاؤنٹر کام کر رہے ہیں اور کچھ جگہوں پر صبح کے آورز میں یا شام کے آورز رات گیارہ بجے تک بھی پاسپورٹ کے کاؤنٹرز کام کر رہے ہیں تو اگر آپ کے گھر کے قریب کوئی نادرا کا میگا سینٹر بنا ہوا ہے تو آپ وہاں سب سے پہلے وزٹ کر کے دیکھ لیں کہ اگر وہاں پہ آسانی سے سہولت سے آپ کا پاسپورٹ بن سکتا ہے تو وہیں بنوا لیں اگر نہیں تو پھر آپ کے قریب آپ جس شہر میں ہیں آپ وہاں جا سکتے ہیں اور آپ وہاں پاسپورٹ بنوا سکتے ہیں اس چیز کا بھی خیال رکھیے گا کہ مثال کے طور پر اگر آپ پنجاب میں پیدا ہوئے تھے یا پنجاب کے رہائشی ہیں اور آپ کسی وجہ سے روزگار یا کسی وجہ سے اگر آپ کراچی آئے ہوئے ہیں تو آپ کراچی میں بھی پاسپورٹ کی اپلیکیشن دے سکتے ہیں اسی طرح اگر آپ سندھ کے رہنے والے ہیں اور آپ کے پی کے گئے ہوئے ہیں یعنی تو آپ وہاں پہ بھی پاسپورٹ کی اپلیکیشن دے سکتے ہیں اب پاسپورٹ آفس ہر شہر کے رہائشی کو پاسپورٹ کی سہولت فراہم کرنے کے لیے حاضر ہیں اور کام کر رہے ہیں آپ یہ نہیں سمجھیے گا کہ میرا جو علاقہ ہے میرے کو وہیں جا کے پاسپورٹ بنوانا پڑے گا کسی بھی پاسپورٹ آفس میں جا کے آپ پاسپورٹ بنوا سکتے ہیں پاسپورٹ آفس میں جب آپ جائیں گے تو وہاں پہ فور اسٹیپ چار قدم کا ایک طریقہ کار ہے جس کے ذریعے سے آپ کو پاسپورٹ بنانے میں مدد ملے گی پاسپورٹ آفس جانے سے پہلے آپ میک شور کیجیے گا کہ آپ کا شناختی کارڈ اس کی آگے پیچھے کی دو تین کاپی بنوا لیں اگر آپ تعلیم یافتہ ہیں آپ نے اسکول کالج یونیورسٹی پڑھا ہے تو اس کی جو ڈگریز ہیں اس کی جو سرٹیفکیٹس ہیں اس کی دو تین کاپی بنوا لیں آپ کے والد آپ کے والدہ کی شناختی کارڈ کی دو تین کاپی بنوا لیں آپ کے بہن بھائیوں کی ویسے عام طور پہ ضرورت نہیں پڑتی لیکن احتیاطاً میں کہہ رہا ہوں کہ اگر سہولت ہو تو بہن بھائیوں کی بھی ایک دو شناختی کارڈ کی کاپی لے لیں آپ اس کے علاوہ وہ جو آپ نے فیس پے کی ہے اس کا فیس کا اگر آپ نے آن لائن پے کی ہے تو ڈیجیٹل رسید اس کی ملی ہوگی اگر آپ نے بینک سے پے کی ہے تو بینک کی رسید ہوگی وہ لازمی لے لیں تو یہ کاغذات لے کر جب آپ جائیں گے تو سب سے پہلے آپ کا ٹوکن کاؤنٹر ہوگا پاسپورٹ آفس میں تو ٹوکن کاؤنٹر پہ جا کے آپ وہاں پہ ساری ڈاکومنٹس دیں گے وہ چیک کریں گے چیک کر کے وہ وہاں پہ بٹھا کے آپ کی تصویر لیں گے تصویر لے کے وہ ایک ڈیجیٹل ایک رسید آپ کو دیں گے کمپیوٹرائز ایک رسید دیں گے وہ ٹوکن کہلاتا ہے اس کے اوپر ایک نمبر بھی ہوگا تو یہ نمبر آپ کا پاسپورٹ بننے کے بعد واپس آنے تک آپ کے کام آئے گا اس کے بعد آپ کو ایک نمبر مل جائے گا اب اس کے بعد وہاں پہ کیوں لگی ہوئی ہے وہاں پہ نمبر مشینیں لگی ہوئی ہیں اب آپ انتظار کریں بیٹھ کر جب دوسرا مرحلہ آئے گا وہاں پہ آپ کا نمبر آئے گا تو دوسرے کاؤنٹر پہ جائیں دوسرے کاؤنٹر پہ آپ کی بائیو میٹرک یعنی انگوٹھے یا انگلی کے نشانات لیے جائیں گے تو جب آپ کی باری آئے تو آپ وہاں پہ جائیں اور ایک ایک کر کے جو جو آپ کو وہ انگلیاں کہیں اس کے نشانات کا اندراج کروائیں تاکہ ویریفائی ہو سکے کہ یہ آپ خود ہیں اس کے بعد دوبارہ آپ انتظار کریں ویٹنگ میں اس کے بعد جو تیسرا کاؤنٹر ہے وہاں پہ جب آپ کا نمبر آئے گا تو آپ وہاں پہ جائیں وہاں پہ عام طور پر زیادہ رش ہوتا ہے کیونکہ وہاں پہ ڈیٹا انٹری ہوتی ہے تو ڈیٹا انٹری کے اندر سہولت سے تفصیل سے ان کو پوری انفارمیشن دیں اپنی اور ان کو سہولت سے کام کرنے دیں کیونکہ وہ ڈیٹا انٹری کر رہے ہیں اگر اس نے انٹری میں کوئی غلطی کر دی تو آپ کے لیے پرابلم ہو جائے گی تو جب وہ انٹری کر رہا ہوگا تو اس کو آپ اچھی طرح کام کرنے دیں جب وہ کام کر لے تو اس کے بعد وہ پرنٹ نکال کے آپ کو دیں گے اس پرنٹ کو ایک ایک چیز کو اچھی طرح تفصیل سے دو دفعہ تین دفعہ پڑھ کے میک شیور کر لیں کہ اس میں کوئی غلطی نہیں ہے اگر کوئی اسپیلنگ مسٹیک کہ کوئی چیز آگے پیچھے ہو گئی ہے اسپیس زیادہ آ گیا ہے اردو میں لکھنے میں غلطی ہو گئی ہے تو ایک ایک چیز صحیح کروا لیں ان سے آپ نا جب سب کچھ صحیح ہو جائے اور آپ کانفیڈنٹ ہو جائیں کہ ہاں جی صحیح ہے تو پھر اس کو سائن کر کے اس کو اپنے پاس رکھ لیں اس کے بعد آپ انتظار کریں اس کے بعد چوتھا مرحلہ ہے چوتھے مرحلے کے اندر ڈائریکٹر یا ڈپٹی ڈائریکٹر جو ہوں گے وہ آپ یا اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہوں گے وہ آپ کو پرسنلی بلائیں گے اور آپ سے بات کریں گے وہ یہ بڑا اہم مرحلہ ہے اس مرحلے کے اندر آپ کو کوئی کنفیوز ہونے کی یا پریشر میں آنے کی ضرورت نہیں ہے وہ صرف میک شور sure کرتے ہیں کہ آپ جو یہ پاسپورٹ بنا رہے ہیں تو آپ کوئی مطلب خدا نہ نخواستہ ایسا تو نہیں کہ آپ پاکستان سے باہر جا کے کوئی غلط عمل کریں گے جیسے بہت زیادہ ابھی آپ نے سنا ہوگا کہ بھکاری ہمارے یہاں سے جا رہے تھے جس کی وجہ سے ہمارا ملک کا نام خراب ہو رہا تھا تو وہ صرف یہ دیکھیں گے کہ یہ اچھا یہ مناسب فیملی کا ہے کھاتا پیتا ہے کوئی غلط حرکت میں نہیں ہے تو اس چیزوں کی جانچ پڑتال کریں گے اگر وہ کسی قسم کے ڈاکومنٹس آپ سے مانگتے ہیں تو جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا والد والدہ کے شناختی کارڈ ہو گئے آپ کی جو تعلیم کی سندیں ہیں وہ آپ اگر لے جاتے ہیں اگر وہ مانگتے ہیں تو وہ آپ کو دکھا دیں اگر آپ چھوٹے بچوں کا بنا رہے ہیں تو بے فارم وغیرہ کچھ چیزیں ہیں تو یہ یہ سب کچھ آپ ان کو دے کے اچھی طرح ان کو تسلی کروائیں تسلی کرنے کے بعد بس آپ کا کام ختم اب اس کے بعد آپ گھر چلے جائیں اب آپ نے جس طرح ارجنٹ یا نارمل دیا ہے اس کے حساب سے آپ انتظار کریں اور اس کے بعد آپ کا جو ڈیٹ آپ کو دی جائے گی اس ڈیٹ کے اوپر انشاءاللہ یہ کوشش کریں اس ڈیٹ سے بھی ایک دن دو دن تین دن ٹھہر جائیں آپ اس کے بعد پھر آرام سے پاسپورٹ آفیس جا کے اور آپ اپنا پاسپورٹ وہاں سے واپس پک کر سکتے ہیں تو آپ کو نیا پاسپورٹ بنوانا ہو یا اپنا پاسپورٹ رینیو کروانا ہو پاسپورٹ آفیس کے ذریعے سے تو وہ اس طرح ہو سکتا ہے اس سلسلے میں کوئی سوال ہو تو آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی بھیج سکتے ہیں واٹس ایپ گروپ میں بھی کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو ہر سال بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے اور آپ کے فیڈ بیک مسلسل الحمد للہ مختلف طریقوں سے آتے رہتے ہیں آپ لوگوں کے بہت سارے سوال بھی دوبارہ جمع ہو گئے ہیں تو ہم کوشش کریں گے کہ ان شاء اللہ جلدی آپ کے سوالوں کے اوپر دوبارہ ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائیں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ